بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، تمام قسم في حمد ثناء تعريف كبري أي بڑائي اسي الله وحده لا شريك كي للايق ورزيبا ہے جو ساري كائنات کا خالق مالك میرا اور آپ کا مربی ہے. اسے اللہ کے لئے ساری تعریفیں ہیں جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار الانبیاء پر کروڑہ کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم. بعد اس حمد و ثنا اور درود و سلام کے قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے اور درس ہمارا ایک ہی آیت پر ہے. تسلسل کے لیے میں نے پچھلے درس کی ایک آیت کی اور بار میں نے تلاوت کی. جن آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے یہ آیتیں پارا نمبر 3 سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3 اس کے رکو نمبر 4 کی یہ بالکل آخری آیتیں ہیں. یعنی کہ آج کا جو ہمارا درس ہے وہ بالکل رکوع نمبر 4 کی آخری آیت پر ہے. آیت نمبر 40 اور 41 کی میں نے تلاوت کی ہے اور آیت نمبر 41 پر 41 پر ہمارا درس ہے. آئیے پچھلے درس کی جو دو آیتیں ہیں ان کا لفظی ترجمہ سب سے پہلے آپ کے آگے رکھتا ہوں تاکہ یاد دہانی ہو جائے کہ پچھلے درس میں ہم نے کیا سماعت فرمایا تھا. پھر اس کے بعد آج کے درس کے آیتوں کی طرف ہم بڑھیں گے اور اس کا لفظی ترجمہ، اس کی تشریح اور اس کی تفسیر کو جانیں گے انشاءاللہ العزیز. آیت نمبر 39 اور 40 جو پچھلے درس کی آیتیں ہیں جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے فَنَادَتْهُ الْمَلَائِكَةُ وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ. لہذا جبکہ فرشتوں نے آواز دی، اس کو حضرت زکریا علیہ السلام کو، اور وہ کھڑے تھے مصلی پر عبادت کر رہے تھے اپنے حجرے میں، فی المحراب. ان اللہ یبشرک بیحیی مصدقا بکلمۃ من اللہ. فرشتوں نے بشارت اس بات کی دی کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی اے زکریہ علیہ السلام تمہیں بشارت دیتا ہے یحییٰ کی، جو کہ تمہارا بیٹا ہوگا اور اس کا نام یحییٰ ہی ہوگا، مصدقا بکلمۃ من اللہ، کہ وہ پیدائش سے پہلے ہی اور پیدائش کے بعد بھی اللہ کے کلمے کی تصدیق کرے گا، یعنی کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی علیہ الصلاۃ والسلام. وہ سیدہ، اور وہ سید اور سردار ہوگا حضرت یحییٰ علیہ السلام. وہ حصورا، اور بہت ہی پاک باز ہوگا. وہ نبی من الصالحین، اور نبی ہوگا اور نیک اور صالح لوگوں میں سے ہوگا. پانچ صفات یحییٰ علیہ السلام کی اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان کر کے حضرت زکریا علیہ السلام کو بشارت دے دی. آیت نمبر 39 ہو گئی. آیت نمبر 40 میں اللہ کہتا ہے
قال رب أنى يكون لي غلام. جب زكريا علیہ السلام کو جب بشارت دی گئی بیٹے کی جن کا نام یحییٰ ہوگا اور وہ بھی نبی ہوں گے, تو ظاہری اسباب کے تحت اشکال پیدا ہوا ذہن میں, مجھے اولاد کیسے ہو سکتی ہے. پوچھا اے میرے رب انا یکون لی غلام, مجھے لڑکا کیسے ہو سکتا ہے, مجھے اولاد کیسے ہو سکتی ہے. وقد بلغنی الکبر, جبکہ میں بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکا ہوں. جیسے کہ سوری مریم میں کیا واشتعل رأس شیبا, بڑھاپے کی وجہ سے میرا سر بھڑک اٹھا ہے, شعلے کی طرح بھڑک اٹھا ہے. وامرأتی عاقر, اور میری بیوی بانج بھی ہے, بچے جن نہیں سکتی, یہ صلاحیت اس میں موجود نہیں ہے. قال كذلك, کہا گیا اسی طرح ہوگا, اللہ نے ارادہ کر لیا ہے کہ تم کو بیٹا دے کیونکہ نبی ہوگا, ایسا ہی ہوگا, اللہ نے ارادہ کر لیا. اللہ يفعل ما يشاء, بے شک اللہ کر گزرتا ہے جو وہ چاہے, اللہ کرتا ہے جو وہ چاہے. آیت 40 یہاں پر مکمل, وہ ایک آیت 39 اور 40 میں اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کو بشارت دی بیٹے کی, جن کی پانچ صفات اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 39 کے اندر اللہ نے بیان کیا. اب جب یہ ساری باتیں ہو گئی, زکریا علیہ السلام کو فرشتے کے ذریعے سے خوشخبری بھی مل گئی, سارے ذرائعوں کے موقوف ہونے کے باوجود